अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं जीवी2 न्यूज़ HD ब्रक्षा प्रोग्राम के एक और पड़ाव के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ अशरफ आसी। नाजरीन, हमने आपको शुरू के प्रोग्राम में वादा किया था कि हम गिलगित बल्तिस्तान भर के जुमला मसाइल के साथ साथ वहाँ पर जारी हुकूमत की जानिब से जारी प्रोजेक्ट्स और हुकूमत की जानिब से किए जाने वाले इक़दामात के बारे में भी आपको वक्तन फ़वक्तन आगाह करते रहेंगे। आज का ये प्रोग्राम भी एक ऐसी सिलसिले की एक कड़ी है जिसमें हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं। आज के इस प्रोग्राम में हमारे मेहमान हैं मेडिकल ऑफिसर सिविल हस्पताल डगोनी डॉक्टर अकबर अली वफ़ा साहब, जो कि हमारे साथ यहाँ स्टूडियो में मौजूद हैं। हम इनसे गुफ्तगू करेंगे। इससे पहले गिलगित बल्तिस्तान के हुकूमत और महकमा सेहत की जानिब से WHO की मुआवनत से जारी पोलियो वैक्सीनेशन कैंपेन 2025 का सिलसिले का आगाज़ हो चुका है। इस ज़िमन में हम डॉक्टर साहब से भी बात करेंगे और तमाम पब्लिक से भी हम ये रिक्वेस्ट करते हैं कि अपने बच्चे को दायमी माजूरी से बचाने के लिए पोलियो के 2 कतरे ज़रूर पिलवाएं। डॉक्टर साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला और यहाँ तशरीफ़ लाए। हम आपको खुशामदीद कहते हैं अपने प्रोग्राम में। तो डॉक्टर साहब, आपकी तरफ बढ़ेंगे और बताइएगा हमारे नाजरीन को कि इस वक्त पोलियो वैक्सीनेशन के हवाले से गिलगित बल्तिस्तान में क्या इक़दामात किए गए हैं, स्पेशली सब डिवीज़न डगोनी और गांचे में क्या क्या इक़दामात किए जा रहे हैं, और इस पोलियो वैक्सीन की अहमियत के से मुतालिक ज़रा बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अशरफ साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें इधर मदऊ की। तो अभी जो रिसेंटली हमारे पास जो अभी चल रही है, एक प्रोग्राम चल रही है NID 2025 के नाम से, फर्स्ट बैच है हमारा पोलियो कैंपेन के हवाले से। तो ये स्टार्ट हुआ है 3 फरवरी से लेकर 7 फरवरी तक हमारे पास चलेगी। हमारी टीमें जो है मुतहरिक हैं। अभी UC खरकू के हवाले से मैं बताना चाहूँगा कि हम यहाँ पे जो है ना विज़िट के लाए हुए थे। हमारी टीम सारी जो है ना मुतहरिक है, और हमारी टीम जो है 4 फिक्स स्टेशन, 1 ट्रांजिट स्टेशन और मुख्तलिफ मोबाइल टीमों की सूरत में अपने जो है ना खिदमात सर अंजाम दे रहे हैं। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर और WHO हेल्थ डिपार्टमेंट की भी तमाम के कोलैबोरेशन से ये जो है ना पूरे मुल्क भर में कैंपेन चल रही है। तो अपने 5 साल से कम उम्र बच्चों को हिफाजती टीकों के साथ साथ पोलियो की वैक्सीन के 2 कतरे भी आप ज़रूर पिलवाएं, ताकि महलिक और दायमी मर्ज़ जो आपके बच्चे को हमेशा की माजूरी तक लेके जाते हैं, उस मर्ज़ से हम उसको बचा सकें। तो हमारी टीमें आपके घरों तक आएंगी, आपके डोर स्टेप्स पे आएंगी, आके आपके बच्चों को वैक्सीन पिलाएं। तो अवामुन्नास से हमारी इल्तिजा है, हमारी रिक्वेस्ट है कि उन टीमों के साथ कोऑपरेट करें, उनके साथ जो है ना आप नरम गोशा इख्तियार करते हुए, ये भी आपके भाई हैं, ये भी आपके जो है ना जानने वाले, आपके अजीज़ रिश्तेदार हैं। इनका काम सिर्फ़ और सिर्फ जो है ना आपके बच्चों की हिफाजत के लिए, आपके बच्चों के बेहतर मुस्तकबिल के लिए, लोग इस सर्दी ठठरती सर्दी में आपके घरों पे आते हैं। आपके जो है ना फिक्स सेंटर अस्पतालों में आपके लिए मौजूद हैं। अगर कोई बच्चा मिस हो जाता है मोबाइल टीमों से, तो आप अपने बच्चों को लेकर जाएं। जो फिक्स सेंटर हैं वहाँ पे मुख्तलिफ फिक्स सेंटर हमने बनवाए, ताकि लोगों की जो है ना सहूलत हो, उनके बच्चे मिस ना हो। हर बच्चे को पोलियो के 2 कतरे पिलाए जाएं, ताकि पाकिस्तान से इस महलिक, इस मर्ज से हम जो है ना अपने तमाम आने वाली जनरेशन को बचा सकें। बहुत शुक्रिया जी सर। ये भी साथ हम जानना चाहेंगे, क्योंकि ये वक्त वो कहते हैं बहती गंगा में हाथ धो लेना चाहिए। आपके मौजूदगी का, आपकी दस्तयाबी का फ़ायदा उठाते हुए हम ये भी कहना, अपने नाज़रीन को ये भी बताना चाहते हैं, ये भी आपसे बतलाना चाहते हैं कि ये जो खुश्क सर्दी इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान भर में हो रहा है, खुसूसन जो हार्ट एरिया से हमारे यहाँ पर जो खुश्क सर्दी की वजह से जो मौसमी बीमारियाँ हैं वो आम होती हैं। तो इस हवाले से इससे बचाव के लिए क्या क्या एहतियाती तदाबीर हैं जो पब्लिक वालिदैन अपने घर पर इसका एहतमाम कर सकते हैं, तो वो ज़रा बताइएगा, और किन चीज़ों से इज्तिनाब करने की ज़रूरत होती है, ख़ासकर इन खुश्क सर्दी के मौसम में जो है वो मौसमी बीमारियों से बचने के लिए। जो खुश्क सर्दी की वजह से होने वाली नज़ला ज़ुकाम, खांसी, बुखार के हवाले से मैं अवामुन्नास को ये बताना चाहूँगा कि अपने आप को जितना हो सके हाइड्रेट रखने की कोशिश करें। मोस्ट ऑफ़ द टाइम, बहुत ज़्यादातर अवकात जो है ना, हमारे जो फ्लू फीवर की जो चीज़ें होती हैं, नज़ला ज़ुकाम, बुखार, खांसी, ये जो है सर्द मौसम की वजह से हैं या वायरल इन्फेक्शन की वजह से होती है। हर फ्लू, हर फीवर जो है उसके लिए एंटीबायोटिक का इस्तेमाल ना करें। एंटीबायोटिक के इस्तेमाल की वजह से उनकी रेजिस्टेंस और उनकी कंप्लाइंस कम हो रही है। हम बिला किसी वजह के वायरल इन्फेक्शन के लिए जब हम एंटीबायोटिक का इस्तेमाल करते हैं,
تو جب ہمیں ضرورت پڑتی ہے تو اس کی ریزسٹنس ہمیں موجود ملتی ہے، کیونکہ ہم اس کی یا تو ڈوز پوری نہیں کر رہے ہوتے یا ہم اس کا ڈیوریشن نہیں پورا کر رہے ہوتے. تو اس ڈوز اور ڈیوریشن کی کولیپس کی وجہ سے جب ہمیں ضرورت پڑتی ہے ہم اینٹی بائیوٹک کی طرف جاتے ہیں. جب کلچر سینسٹیوٹی ہوتی ہے تو وہاں پہ ہر اینٹی بائیوٹک ہمیں ریزسٹنس ملتی ہے، تو ہمارے بھی ہاتھ پیر آگے بندھ جاتے ہیں. خدا را کسی بھی مرض کے لیے بنا کسی ماہر معالج کے پاس جانے کے آپ جو ہے نا دوسرے چلے جاتے ہیں میڈیکل سٹورز پہ، وہاں پہ آپ جو ہے نا دوائیاں لے لیتے ہیں. ان دوائیوں سے پھر آپ جو ہے نا 3 دن کے اگر ڈوز دے دیتے ہیں تو آپ 1 دن 2 دن کھانے کے بعد چھوڑ دیتے ہیں، پھر کہتے ہیں کہ دوائیوں سے ٹھیک نہیں ہو رہے اور ہسپتالوں کا رخ نہیں کرتے. تو خدا را اپنے جو ہے نا اپنے ساتھ اپنے آنے والے نسلوں کے ساتھ اگر اینٹی بائیوٹک ریزسٹنس ہوتی چلی جائے گی، بیکٹیریا یا جو وائرس ہے وہ زیادہ جو ہے نا مضبوط ہوتے جائیں گے تو ہمارے پاس آپشنز کم ہوتے چلے جائیں گے. تو ہماری جو ہے نا میری تمام سامعین تمام ناظرین سے یہی ریکویسٹ ہے کہ جب بھی ضرورت پڑے تو اپنے آپ کو گرم رکھیں. خشک سردی کے موسم میں اپنے آپ کو زیادہ ہائیڈریٹ رکھیں، خصوصاً بچوں میں ایک دفعہ یہ وائرل انفیکشن ہو، بیکٹیریل انفیکشن ہو، سردی کی وجہ سے پھیل جائے تو پھر ایک سے دوسرے، دوسرے سے تیسرے، پھر یہ چین جو ہے نا ٹوٹتا نہیں ہے. تو آپ اپنے گھروں میں جتنا ہو سکے ان سردیوں میں گرم چیزوں کا استعمال کریں، گرم جو ہے نا اشیاء خوردنوش، گرم جو ہے آپ اپنے مشروبات کا استعمال زیادہ سے زیادہ کریں تاکہ ہائیڈریشن سٹیٹس بہتر ہوگی تو آپ کی جو نارمل فلو، فیور، کف، یہ ساری چیزیں آپ کی جو ہے نا سیٹل ڈاؤن ہو جائے گی، یہ ٹھیک ہو جائیں گی انشاءاللہ. تو ایک اور اہم مسئلہ سر یہاں گلگت بلتستان بھر میں کہہ رہے ہیں کہ کینسر کے امراض میں اضافہ ہو رہا ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے ادھر ضلع گانچے کے اندر پھر خاص کر تھلے میں جو کہ سول ہسپتال ڈغونی کے احاطے میں بھی آتا ہے سر، تو اس میں کہتے ہیں کہ 2 درجن سے زائد کینسر کے مریضوں کی آئیڈینٹیفیکیشن ہوئی ہے. تو اس حوالے سے کہتے ہیں کہ مطلب اطلاع یہ ہے کہ چند جو مریض تھے وہ چل بسے ہیں تو ان کی موت واقع ہو چکی ہے. تو اس حوالے سے ذرا بتائیے گا کہ حکومت کی جانب سے، محکمہ صحت کی جانب سے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں اس حوالے سے، اور اس کے وجوہات کیا ہو سکتے ہیں، وہ ذرا ہمارے ناظرین کے ساتھ تذکرہ کیجیے گا. تھلے میں بہت سارے کینسر کی کیسز جو ہے نا رپورٹ ہو رہے ہیں. جب میں گلگت میں تھا، گنور انسٹیٹیوٹ میں جو ہے وہاں پہ بہت زیادہ ہمارے لوگ ایسے آتے تھے جو کینسر کے ٹریٹمنٹ کے لیے آتے تھے. اب وہاں پہ یہ ہے کہ آؤٹ ڈور پیشنٹ کے بیسس پہ وہاں پہ داخل نہیں کرتے، دوائیاں لگاتے ہیں، اس کے بعد ان کو چھوڑ دیتے ہیں اور اگلی جب ڈوز لگنی ہوتی ہے تب وہ چلے جاتا ہے گنور میں. تو جب ہم گلگت میں تھے تو اکثر بیشتر ایسا ہوتا تھا کہ بہت سارے ہمارے تھلے سے جو ہے نا پیشنٹس آتے تھے. ان میں زیادہ تر جو میں نے آبزرو کی ہے اس میں خواتین کی تعداد زیادہ تھی، بریسٹ کینسر کے حوالے سے زیادہ ہے. سب سٹینڈرڈ چیزوں کے استعمال، سموکنگ، اچھا بچوں کے درمیان میں وقفہ نہ ہونا، کنسنگوٹی جیسے جس میں خاندان کے اندر جو اندرونی شادی، یہ بہت سارے ملٹی فیکٹوریل ہیں. کینسر ایک کسی چیز کی ایک کام کی وجہ سے، ایک چھوٹے سے جو ہے نا مسئلے کی وجہ سے نہیں، یہ ملٹی فیکٹوریل ہے. جینیٹک ہو سکتی ہے، آپ کی ڈائٹ کی وجہ سے ہو سکتی ہے، آپ کے لیونگ سٹینڈرڈ کی وجہ سے ہو سکتی ہے، بہت ساری چیزیں. تو اس پہ ایک ریسرچ ٹیم بنی ہوئی ہے، ریسرچ کر رہے ہیں کچھ دوست احباب. جب ان کی رپورٹ شائع ہوگی تو انشاءاللہ جو ہے نا ہم اس بارے میں مکمل تفصیل کے ساتھ آپ کے ساتھ. بہت شکریہ سر. اس کے ساتھ کوئی پیغام، خاص پیغام جو آپ ہمارے ناظرین ہمارے وساطت سے آپ پبلک تک پہنچانا چاہتے ہیں سر، تو آپ بتا سکتے ہیں. کے لیے جو پولیو کیمپین کے حوالے سے میں آپ کو ایک پیغام دینا چاہوں گا کہ اپنے 5 سال سے کم عمر تمام بچوں کو حفاظتی جو پولیو کے ویکسین کے 2 قطرے ہیں لازمی پلائیں. موبائل ٹیموں کے ساتھ کوآپریٹ کریں. اگر موبائل ٹیمیں آپ کے بچوں سے مس ہو جاتی ہے تو پھر آپ جو ہے نا فکس سینٹر پہ جا کے، جو آپ کے قریبی ابتدائی طبی سینٹر ہے وہاں پہ فکس سینٹرز بنے ہوئے ہیں، وہاں پہ لے جا کے اپنے بچوں کو لازمی پلائیں تاکہ آپ اپنے اور اپنے بچوں کے مستقبل کو بچا سکیں. بہت شکریہ سر، آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. سر آپ کی مصروفیات سے آپ نے وقت دی، اس کے لیے ہم آپ کے شکر گزار ہیں. انشاءاللہ ہم کسی اور نشست کے ساتھ آپ کے ساتھ ڈیٹیل میں گفتگو کریں گے، کیونکہ ابھی یہ پولیو ویکسینیشن کا کمپین چل رہا ہے 5 روزہ، تو اس میں آپ کی مصروفیات بہت زیادہ ہوتی ہیں، تو اس لیے ہم اختصار سے کام لے رہے ہیں. انشاءاللہ ہم کسی اگلے پروگرام میں، کسی اور پروگرام میں ہم آپ سے تفصیل کے ساتھ ہیلتھ ایشوز کے حوالے سے آپ سے مکمل تفصیل ہم گفتگو کریں گے سر. تو آپ کے قیمتی وقت کا بہت بہت شکریہ سر. جی ناظرین، تو آپ نے گفتگو سنی. ہمارے آج کے مہمان تھے ڈاکٹر اکبر علی، جنہوں نے مفصل انداز میں مختصراً
یہ بات آپ تک پہنچانے کی کوشش کی کہ دائمی معذوری سے بچنے کے لیے پولیو کے 2 قطرے انتہائی اہمیت کے حامل ہیں. تو آپ سب سے ہماری بھی ریکویسٹ ہے کہ ان 2 قطروں کو ضرور پلوائیں. اپنے گھر گھر آنے والے پولیو ٹیموں کے ساتھ آپ لوگ تعاون کریں. اگر وہ آپ تک نہ پہنچے تو نزدیکی مرکز صحت پر جا کر جو ہے پولیو کی ٹیمیں وہاں موجود ہیں, وہاں سے پولیو کے 2 قطرے ضرور پلوائیں. ساتھ ہی ساتھ جو سب سٹینڈرڈ چیزوں کی وجہ سے, غیر معیاری چیزوں کی وجہ سے جو سب ڈویژن ڈغونی میں خاص کر اور گلگت بلتستان میں عمومی طور پر جن پیٹ کی بیماریوں سے متعلق جو روز بروز اس میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے, اس حوالے سے بھی ہم بہت جلد آپ سے گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ہم ایسے مہمانوں کو, ایسے اسٹیک ہولڈرز کو ہم لے کر آئیں گے جن کے تدارک کے لیے اقدامات کیسے کیے جا سکتے ہیں, کیوں کر کے جاننا ضروری ہے. ان سارے باتوں پر بھی ہم ایک پروگرام اگلے آنے والے وقتوں میں کریں گے. تو ایسے ہی پروگرام کے لیے, ایسے ہی گفتگو کے لیے آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیے گا, دیکھتے رہیے گا GB ٹرو نیوز HD. ایک اگلے پروگرام کے لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ نگہبان. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ویڈیو دیکھنے سے پہلے آپ GB ٹرو نیوز HD چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچ سکیں.